السلام علیکم، میں دیم گمور، آپ دیکھ رہے ہیں گمو پاکستانی چینل۔ ناظرین، اس ٹائم پورا لاہور ہی جام کر دیا گیا ہے۔ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ علی مین گنڈا پور پنجاب میں انٹر ہو چکا ہے، شاید اس لیے انہوں نے آنے والے رستے اور جانے والے سب رستے بند کر دیے۔ یہ لاہور کی مین انٹرنس ہے، راوی کا پل جہاں پہ مین انٹرنس ہے، جہاں پہ مین ٹریفک چلتی ہے۔ یہ جانے والا بھی کنٹینر لگا دیے ہیں اور آنے والے بھی کنٹینر لگا چکے ہیں۔ سمجھ نہیں آ رہی یہ کرنا کیا چاہ رہی ہے پنجاب گورنمنٹ، یا پنجاب کی یہ جو انتظامیہ ہے کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ حالانکہ جلسہ ختم ہو چکا ہے، جلسہ اینڈ ہو گیا، اس کا ٹائم ختم ہو گیا، پھر یہ رستے بند کر دیے ہیں۔ یہ پیچھے میں آپ کو دکھاؤں، یہ ساری ٹریفک جام ہے۔ اگر پیچھے دکھائیں تو یہ دیکھیں ناظرین، یہ فل ٹریفک جام ہے۔ عوام بچڑی کھجل ہو گئی ہے، عوام پریشان ہوگی، کیا کہیں گے، یہ ٹریفک کیوں بلاک کر رہے ہیں؟ یہ بلاک کیے جی، ہمارے حکمران ایسے بیٹھے ہیں کہ بس جلسہ کہیں پہ ہے، ٹریفک بلاک کی ہوئی ہے، نہ مہنگائی پہ ان کا کنٹرول ہے، نہ یہ کچھ کر سکتے ہیں۔ صرف عوام کو کہہ رہے ہیں کہ یہ روڈوں پہ آئے اور ایک دوسرے کے جیبے میں کاٹ۔ جلسہ تو اب ختم ہو گیا، ٹائم ختم ہو، تو یہ اسی وجہ سے بند کیا ہوا، کیونکہ وہ نکل رہا ہوگا واپسی، بیک جا رہا ہوگا، جس کی وجہ سے انہوں نے روڈ یہ بلاک کیا ہے۔ سارے گولی دے آرڈر دے نے، اللہ پاک انہاں نوں بیڑا گرک کرے نا سارے دا، بھاویں اندر بیٹھا تے بھاویں باہر بیٹھا، سارے دا اللہ بیڑا گرک کرے۔ بچتا بھی پیا وی مردا پیا، رستے بند نے، جڑا مریض ہے گڈی وچ وی مردا پیا۔ جلسہ موگیا ہے، جلسہ موگیا نا، رستے بند کرتے ہیں، وہاں واپس نہ جاوے گھروں نوں، اسی تے ذلیل ہو رہے ہیں۔ اسی ہن کی کریے دسو نا، بس جی اسی یہی کہنا چاہتے ہیں، انہوں حکمرانوں کو یہ آ کرنی چاہیے۔ بھائی جان کیا حال ہے؟ الحمدللہ یار، مریض ہے ہمارے ساتھ یار، کہاں سے آئے ہیں؟ سرگودا سے جا رہے ہیں واپس، ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کے سرگودا واپس جا رہے ہیں۔ ناظرین یہ دیکھیں، گاڑی میں مریض لیٹے ہوئے ہیں بچڑے، یہ دیکھیں مریض لیٹے ہیں اور ٹریفک بلاک ہوئی ہے، اندر مریض لیٹے ہوئے ہیں اور سمجھ لگ رہی ہے کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ پن کی کہو گے، جلسہ تو موقع ہے، پھر رستے بند سر جی، ہے انہوں نے کرنا کی ہے، دنیا نو ذلیل کر رہے ہیں، رج کے کر رہے ہیں، اب ہار رہے ہیں کہ اِسی انہیں جگہ عوام نو غریب نو اسی ذلیل کر سکنے ہیں، تو کر ہون کون رہا زیادہ مزدور طبقہ۔ نہیں ہون تے کھول دینے چاہیے نے رستے، انہوں نے بند کر دیے، انہوں نے کوئی ڈر ہوئے گا، ڈر ہے تے جندی وجہ تو علی مین گنڈا پور نو روکنا ہے، تو اونوں روکنا ہم کہہ رہے ہیں، تو اونوں روکنا تے اونوں موٹر وے تے روکنا، اونوں بھی بند کرتا ہے، ہاں تے اے تے کھول چھڈن، اونی تے گڈی دوروں دس پینی ہے جی، مین پور گنڈے دی جو بھی سارے ایک پلیٹ چ بہ کھاندے نے، کھاندے سارے ایک پلیٹ چ، مرشا جی یہ کی ہو گیا ہے؟ یہ پا جی کی ہونا، جلالت ہو گئی سارے واسطے، 160 روپیے کرایہ فروخ آباد کا، سارا سواریاں لا گیا بقایا گھر، اسی کتنے جلسہ موک گیا، پھر روکے جلسہ موک گیا، رستے کیوں بند کیتے ہیں؟ رستہ سارے واسطے جلالت بنا دیتی ہے نا، جانا رستہ تو کھلنا چاہیے، وہ پا جی سانو تو جان دے، کالی گھر تو جان دے، اتنے پائے بار کون ہے کن جی؟ ایک سوروار اسی تھی حکمران نہیں ہے، وہ کرنا جیل چ نے گھر نے، دلیل تو اسی ہو رہے ہیں، تسی نکلو کدھروں دی نکلیے، نکلو بڑا کوئی احتجاج کرو، اینو پر لوا لیے پھر، آہو رستے کھول دینے چاہیے، رستے کھولنے چاہیے تھے، نہیں تے جلسہ مگ گیا، کانے والے چھڑ دے جلسہ ہے گا انہاں دا، تے سارا روڈ بلاک کیتا ہویا، تا جی جلسہ مگ گیا، رستہ کیوں بند کر دا؟ دماغ خراب ہے انہاں دا، اچھا واہ پاگل ہیں، عوام نو پریشان کیتا، کدھرے پاسے جگہ نہیں چھڈی انہاں نے، چلو چلو، ہاں جی السلام السلام علیکم، وعلیکم السلام، کہاں سے آ رہے ہیں آپ جی؟ غازی آباد سے آئے ہیں ابھی، تھوڑا نیچے کریں گے ذرا۔ ناظرین دلہا بھائی ہمیں مل گئے ہیں، وہ بھی بچڑے پھنس گئے ہیں، تو پوچھتے ہیں ان کی برات، بڑا لیٹ ہو گئی ہے جی؟ نہیں برات تو واپسی جا رہے ہیں ہم گھر، برات سے واپسی جا رہے ہیں جی، کیا کہیں گے، جلسہ تو ختم ہو گیا، پھر رستے بند کر دیے، تو یہ ان کی ضد ہے نا، آپس میں جو ضد کر رہے ہیں نا، یہ ان کے معاملات میں ہم لوگ تنگ ہو رہے ہیں۔ تو آپ نے اب جانا کدھر ہے؟ ابھی میں نے شیخوپورہ میں جانا ہے، تو یہ سارے رستے انہوں نے بند کر دیے جی، لاہور بھائی بند ہے، پورا لاہور بند ہے۔